الرحمن الرحیم، ہم آپ کو مولانا عامر الاسلام کے آفیشیل چینل پر خوش آمدید کہتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز سامعین و حاضرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک بھائی نے یہ سوال کیا ہے کہ امام کے ساتھ چوتھی رکعت میں شامل ہونے والا نمازی امام کے سلام پھیر دینے کے بعد اپنی بقیہ نماز کو کس طرح ادا کرے گا؟ تو صورت مسئولہ کا جواب فقہ کرام نے یہ دیا ہے کہ جوں ہی وہ امام کے ساتھ چوتھی رکعت میں شامل ہوا، جب چوتھی رکعت کا قعدہ کیا امام نے، تو وہ صرف التحیات پڑھے گا، آگے درود شریف اور دعا نہیں پڑھے گا۔ امام جب بائیں سائڈ سلام پھیرے گا تو یہ اللہ اکبر کہہ کے کھڑا ہو جائے گا۔ کھڑا ہونے کے بعد سب سے پہلے یہ ثنا پڑھے گا، تعوذ تسمیہ، سورہ فاتحہ پڑھے گا اور اس کے ساتھ کوئی سورہ پڑھے گا، پھر رکوع اور سجود کرے گا اور پہلا قعدہ کرے گا۔ پہلے قعدے میں صرف التحیات مکمل عبدہ و رسولہ تک پڑھ کے یہ کھڑا ہو جائے گا۔ اب تیسری رکعت یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع کرے گا اور سورہ فاتحہ پڑھے گا اور سورہ فاتحہ کے ساتھ کوئی سورت ملائے گا، پھر اپنا رکوع اور سجود کرے گا۔ تو اس طرح اس کی یہ تین رکعتیں مکمل ہو جائیں گی۔ چوتھی رکعت یہ خالی پڑھے گا، یعنی اس میں بسم اللہ کے بعد صرف سورہ فاتحہ پڑھے گا۔ جوں سورہ فاتحہ پڑھے گا، پھر رکوع سجود کرے گا اور دوسرا قعدہ کرے گا، اس میں مکمل التحیات بھی پڑھے گا، درود شریف بھی پڑھے گا اور اسی طرح دعا بھی پڑھے گا، پھر یہ سلام پھیر دے گا۔ فقہا فرماتے ہیں کہ مسبوق اپنی بقیہ نماز ادا کرتے وقت اول سے شروع کرے گا اور قعدہ وغیرہ کرتے وقت نماز میں امام والی رکعت کو بھی شامل کرے گا۔ اس طرح یہ نمازی اپنی بقیہ نماز کو مکمل کر لے گا۔ ایک بھائی نے ایک اور سوال کیا ہے کہ اگر کسی شخص کو دعائے قنوت یاد نہ ہو تو اس صورت میں وہ دعائے قنوت کے متبادل کون سی دعا یا دعائیں پڑھ سکتا ہے؟ اگر کسی شخص کو دعائے معصورہ، دعائے قنوت یاد نہیں ہے، تو وہ اس کی جگہ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار ایک مرتبہ یہ دعا پڑھ لے۔ اگر اس کو یہ بھی دعا یاد نہیں تو تین مرتبہ اللہم اغفر لنا، اللہم اغفر لنا، اللہم اغفر لنا پڑھ لے، تو اس طرح اس کی یہ نماز ادا ہو جائے گی۔ اللہ ہمیں نماز میں پیدا ہونے والی غلطیوں سے محفوظ رکھے۔